अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। नाजरीन, आज हम आपके लिए हिंदू धर्म के एक बहुत बड़े स्पिरिचुअल गुरु डॉक्टर शिव शक्ति स्वरूप महाराज के इस्लाम कबूल करने की कहानी, इस्लाम कबूल करने के बाद उनकी ज़िंदगी में आने वाली सख्तियों और आखिरकार उनके कत्ल किए जाने तक का मुकम्मल अहवाल लेकर हाजिर हुए हैं। ये कहानी एक ऐसे महान इंसान की है जिसे हिंदू धर्म के लोगों ने बहुत इज्जत भी दी और फिर बेहद जलील भी किया, जिसने हिंदू धर्म में रहते हुए जनता, सरकार, प्रशासन, धार्मिक संगठनों और मुख्तलिफ मंडलों की जानिब से बहुत इज्जत कमाई, लेकिन इस्लाम कबूल करने के बाद दर दर की ठोकरें भी खाईं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं, लेकिन इससे पहले आपसे गुजारिश है कि अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फ़ौरन चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि सब्सक्राइब करने का मतलब है साथ जुड़ना। और जब आप साथ जुड़ेंगे तो सच को ताकत मिलेगी, हक का बोलबाला होगा और झूठ का मुंह काला होगा। नाजरीन, हम यहाँ ये ज़रूरी डिस्क्लेमर भी देना चाहते हैं कि इस वीडियो में बयान की गई सारी तफसीलात, तस्वीरें और अखबारी तराशे हमें डॉक्टर शिव शक्ति महाराज की बेटी आयशा हक से मिले हैं। नाजरीन कराम, डॉक्टर शिव शक्ति स्वरूप महाराज एक अजीम फलसफी, मुफक्किर और ज्ञानी थे, जिनका जन्म 3 फरवरी 1936 में मातरा जिले की एलीट क्लास ब्राह्मण बाबा नानक दे दीवाना की फैमिली में हुआ। उस जमाने की सबसे ज्यादा पढ़ी लिखी क्लास में गिनती किए जाने वाले डॉक्टर शक्ति स्वरूप को इंग्लिश, अरबी, संस्कृत, ग्रीक, फारसी, मराठी, गुजराती और उर्दू समेत 12 मुख्तलिफ जबानों में महारत हासिल थी। इलाहाबाद यूनिवर्सिटी से ओरिएंटल डिग्री हासिल करते हुए हिंदू स्क्रिप्चर्स, इस्लामिक थियोलॉजी, ईस्टर्न फिलॉसफी, एशियन एंशंट हिस्ट्री, बुद्धिज्म और जैनिज्म का ज्ञान हासिल किया। इसके बाद हरिद्वार गुरुकुल कांगड़ी विश्वविद्यालय से पीएचडी की डिग्री हासिल करने के अलावा ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से डॉक्टर ऑफ डिविनिटी में दूसरी पीएचडी की डिग्री हासिल की। महान आचार्य डेविड भावे, गुरु गोलकर बाबा साहब देशमुख, आचार्य रामा गोपाल, स्वामी अखंत नंद जी जैसे बड़े बड़े हिंदू धर्म गुरुओं के साथी रहे। इसके अलावा आरएसएस और विश्व हिंद परिषद ने इन्हें दुनिया भर में हिंदू धर्म का प्रचार करने की जिम्मेदारी सौंपी। 1970 से 1986 तक 16 साल तक डॉक्टर शिव शक्ति महाराज ने ऐसा उरूज देखा कि सिर्फ उनके आने जाने के लिए 2 हेलीकॉप्टर तैनात रहते थे। डॉक्टर शिव शक्ति महाराज के ज्ञान से प्रभावित होकर वेटिकन सिटी के पॉप सेंट पॉल सिक्स ने उन्हें ईसाई धर्म अपनाने और वेटिकन सिटी में मुस्तकिल रिहाइश देने की भी ऑफर की थी, जिसका जिक्र आगे तफसील से आएगा। अजीम इल्मी शख्सियत डॉक्टर शिव शक्ति महाराज अपनी पत्नी और 2 बेटियों के साथ एक सुख भरी और आला मर्तबे वाली जिंदगी गुजार रहे थे। दौलत का दरिया जिनके चरणों से बहता था, मगर उनके जीवन में भूचाल उस वक्त आया जब उन्होंने हिंदू धर्म छोड़कर इस्लाम कबूल करने का फैसला किया। वो लोग जो कायनात के उलूम को समझ लेते हैं और जिनकी बुद्धि ब्रह्मांड के बड़े बड़े राजों से वाकिफ हो जाती है, फिर उन्हें जल्दी हकीकी खालिक और मालिक की भी समझ आ जाती है और उनके सामने वो दरवाज़ा भी खुलता है जिस दरवाजे से परे वो खुदा की हकीकत के वो राज पा लेते हैं जिनको आम लोग आसानी से नहीं समझ सकते। मगर ये अलग बात कि उस राज का पता चलने के बाद कौन कौन हक की पुकार पर लब्बैक कहता है और कौन देखते हुए भी आंखें मूंद लेता है। महान वैज्ञानिक डॉक्टर शिव शक्ति महाराज ने उस हक को पहचानने के बाद उसकी आवाज़ पर लब्बैक कहा और हर मुश्किल को झेलने और सारी ऐशो आराम को त्याग देने का फैसला करते हुए उस खालिक के हकीकी का बंदा बनने का ऐलान किया। उनका यह ऐलान हिंदू समाज के बड़े बड़े गुरुओं पर कयामत बनकर टूटा। 1986 में उनके धर्मांतरण का ऐलान करते ही भारत में हर किसी ने डॉक्टर शिव शक्ति महाराज का नाम हिस्ट्री से मिटाने की भरपूर कोशिश की, और अफसोसनाक बात यह कि ये कोशिश काफ़ी हद तक कामयाब भी रही। आज शिव शक्ति महाराज की लिखी हुई कोई किताब, उनके अखबारात में लिखे मज़ामीन, कॉलम, उनके भाषण कुछ भी हिस्ट्री में मौजूद नहीं है।
مگر اس کے ساتھ ساتھ دکھ کی بات یہ بھی ہے کہ ہندوؤں نے تو انہیں مٹانے کی کوشش کی، لیکن مسلمان علماء کرام اور اس وقت کے مسلم سماج نے بھی ان کا نام ہسٹری میں زندہ رکھنے کے لیے کوئی سنجیدہ قدم نہیں اٹھایا۔ ڈاکٹر شیو شکتی مہاراج نے اپنی پتنی اور چھوٹی بیٹی کے ساتھ اسلام قبول کیا۔ اسلام قبول کرنے کے بعد انہوں نے اپنا نام ڈاکٹر اسلام الحق رکھا، پتنی کا نام ختیجہ اور 18 سال کی چھوٹی بیٹی کا نام عائشہ رکھا۔ بڑی بیٹی شادی کے بعد اپنے ہندو پتی کے ساتھ ہندو دھرم میں ہی رہی۔ ہندو دھرم کے پردھان پرچارک ڈاکٹر اسلام الحق نے جنوری 1984 میں اسلام قبول کیا اور مئی 1986 میں بھوپال کی مسلم علماء کانفرنس میں پورے پریوار سمیت باقاعدہ اسلام کا اعلان کیا۔ ڈاکٹر اسلام الحق کو اس بات کا سب سے زیادہ دکھ تھا کہ دنیا میں مسلمان تو بہت ہیں مگر اسلام پر عمل کرنے والے باعمل مسلمان بہت کم ہیں۔ انہوں نے مسلمانوں کو باعمل بنانے کا مشن فیڈریشن آف اسلامک مشن شروع کیا، مگر افسوسناک بات یہ کہ انہیں اپنا مشن مکمل کرنے کا کوئی بہت زیادہ سمے نہیں ملا۔ اس وقت ہسٹری میں ہمارے پاس ڈاکٹر اسلام الحق کا ایک ہی انٹرویو موجود ہے جو کہ یقین انٹرنیشنل میگزین کے جرنلسٹ اقبال انصاری نے ڈاکٹر صاحب سے کیا تھا اور وہ 7 دسمبر 1987 کو شائع ہوا۔ اس انٹرویو میں اقبال انصاری نے ڈاکٹر اسلام الحق سے ان کے دھرم پریورتن کے بارے میں کیا سوال پوچھے اور ڈاکٹر صاحب نے کیا جواب دیے، آئیے ان میں سے چند چیزیں آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں۔ اقبال انصاری نے سوال کیا، آپ اسلام قبول کرنے کے بعد کیسا محسوس کر رہے ہیں؟ ڈاکٹر اسلام الحق صاحب نے جواب دیا، میں خود کو دنیا کا سب سے خوش قسمت انسان تصور کرتا ہوں۔ اندھ بھکت کے اندھیرے میں گرتے وقت مجھے بھگوان سمجھا جاتا تھا، لوگ مجھے ایشور ماننے لگے تھے، میں خود کے انسان ہونے کی پہچان کھو رہا تھا۔ اسلام نے مجھے میری اصل پہچان واپس دلائی ہے، مجھے انسان ہونے کا ادھیکار دیا ہے، میں نے حق اور سچ کو دوبارہ حاصل کیا ہے۔ اقبال انصاری نے پوچھا، آپ ہمیں اسلام سے پہلے کی زندگی کے بارے میں کچھ بتائیں گے؟ ڈاکٹر اسلام الحق نے کہا، خاندانی وراثت سے براہمن پجاری تھا، بچپن سے بڑے بڑے آشرموں میں گیان کے لیے ڈالا گیا، بچپن سے ہی ہندو دھرم کے گیان میں مہارت حاصل کی، دھرم گیان مکمل کر کے وانس کے انڈر گراؤنڈ آشرم میں ڈیوٹی دینے لگا۔ مجھے پوپ پال 6 نے خصوصی دعوت دے کر ویٹیکن سٹی بلایا، اس نے کرسچینٹی کے بارے میں میرے گیان کو دیکھتے ہوئے مجھے عیسائی دھرم قبول کرنے کی دعوت کے ساتھ ساتھ ویٹیکن میں مستقل رہائش دی اور کہا کہ آپ جب چاہیں یہاں آ کر رہ سکتے ہیں۔ میں نے پاپ سے کہا کہ میں عیسائی دھرم نہیں اپنا سکتا، سچ کہوں تو عیسائی دھرم مجھے کبھی بھی متاثر کن یا اس قابل نہیں لگا کہ میں اس کے مطابق زندگی گزارنے کا سوچ سکوں۔ پاپ نے مجھے اوٹی کیپ کا اعزاز دیا جو کہ پاپ کی طرف سے کسی بھی ویکتی کو دیا گیا سب سے بڑا اعزاز مانا جاتا ہے۔ اقبال انصاری نے پوچھا، آپ کو کتنی بھاشاؤں اور کتنے دھرموں کا گیان حاصل ہے؟ ڈاکٹر اسلام الحق نے کہا، میں 12 بھاشائیں بول، لکھ اور پڑھ سکتا ہوں۔ ہندو دھرم کے ساتھ ساتھ اسلام، بدھ مت، کرسچینٹی، یہودیت اور جین دھرم کا بھی گیان ہے۔ آپ ہندو دھرم سے اسلام میں آئے، آپ کا کیا خیال ہے بھارت کا ہندو سماج اسلام سے ڈرتا ہے؟ ڈاکٹر اسلام الحق نے کہا کہ بھارت میں ہندو سماج مسلمانوں سے ڈرتے نہیں ہیں، بلکہ ہندو دھرم کی کمزور پرمانکتا کے مقابلے میں اسلام کی مضبوط پرمانکتا سے ڈرتے ہیں۔ اسلام کی مہانتا اور سچائی ہے کہ اسلام نسل، ذات، گوتر، بھاشا، زمین، جائیداد اور سماجک اونچ نیچ سے مکتی دے کر سب کو ایک انسانیت کے ناطے سے دیکھتا ہے۔ اسلام میں تلنا صرف اچھے کرم کی ہے اور کسی چیز کی نہیں، وہ ہر کسی کی غلامی سے مکت کر کے ایک ایشور کی غلامی کے لیے بلاتا ہے، اور اسلام کی در حقیقت اسی طاقت سے سب ڈرتے ہیں۔ انصاری نے پوچھا، کیا اسلام کسی ملک سے مکمل طور پر ختم کیا جا سکتا ہے؟ ڈاکٹر اسلام الحق بولے، اسلام نہ بدلنے والا سچ ہے اور یہ مضبوطی سے قائم ہے۔ اس کے ماننے والوں کے عمل میں کمی تو ہو سکتی ہے کہ خود اس کے ماننے والے اس پر عمل کرنا چھوڑ دیں، مگر یہ سچائی دنیا سے مٹ نہیں سکتی۔ دھرتی کی کوئی طاقت نہ اسے مٹا سکتی ہے اور نہ ختم کر سکتی ہے۔ انصاری نے ایک اور سوال کیا،
کیا آپ اسلام قبول کرنے سے پہلے بھی اس کی مہانتا کو مانتے تھے؟ ڈاکٹر صاحب نے جواب دیا، میں نے دنیا کے مہان دھرموں کے بارے میں ان کے مول روپ میں ریسرچ کیا تھا، اس لیے میں پہلے سے ہی اسلام کی مہانتا اور سچائی کو جانتا تھا۔ بڑے بڑے وشو ہندو دھرم گرو اور شنکر انچاریہ، جن میں رام گوپال موہن، سوامی آکھنڈ نندا جی، گرو گوپالکر، بابا دیشمکھ صاحب جیسے بڑے بڑے دھرم گرو مجھ پر مہربان رہے۔ 1981 میں آچاریہ ونود بھاوے نے مجھے اپنے آشرم میں بلایا۔ وہاں مہان دادا دھرما ادھیکاری بھی موجود تھے۔ اچانک انہوں نے مجھ سے ایک بہت پیچیدہ سوال پوچھ لیا۔ انہوں نے کہا، آچاریہ جی، آپ کو بہت سارے دھرموں کا گیان حاصل ہے، آپ کے خیال میں انسانیت کے لیے سب سے اچھا دھرم کون سا ہے؟ میں نے کہا، اسلام۔ وہ بولے، مگر اسلام میں تو بہت ساری پابندیاں ہیں۔ میں نے کہا، جو پابندیاں لگاتا ہے وہی تو انسان کو انسان بناتا ہے، ورنہ پابندیوں سے آزادی تو انسان کو حیوان بنا دیتی ہے۔ ایسا دھرم انسانوں کے لیے کیسے بہتر ہو سکتا ہے جو بات تو مکتی کی کرے لیکن انہیں ذات پات میں باندھ کر رکھے؟ میرے خیال میں اسلام ہی سب سے اچھا دھرم ہونے کی قابلیت رکھتا ہے، مگر دکھ اس بات کا ہے کہ آج کا مسلمان نہ اپنے دھرم کو جانتا ہے نہ اس پر جیون بتاتا ہے۔ اقبال انصاری نے کہا، یعنی اس کا مطلب ہے کہ آپ اسلام کی سچائی پہلے سے جانتے بھی تھے اور مانتے بھی تھے۔ تو ہمیں اس گھٹنا کے بارے میں بتائیے کہ جس کی وجہ سے آپ نے اسلام دھرم قبول کیا، وہ بھی ایسے سمے میں جب مسلمان بھارت میں دکھ اور تکلیف سے گزر رہا ہے، جب ہر طرف ہندو کرانتی کی بات ہو رہی ہے، تو آپ اس تکلیف دہ راستے کی طرف کیوں آئے؟ جواب میں ڈاکٹر اسلام الحق نے کہا، یہ برسوں کی لمبی تلاش کا سفر ہے جس کی منزل ایک گھٹنا سے ملی۔ جنوری 1984 کی بات ہے، ایک رات میں نے ایک سپنا دیکھا۔ ایک وشال جنتا کی بھیڑ میرے پیچھے بھاگ رہی تھی، میں آگے آگے بھاگ رہا تھا۔ اچانک میں ایک چیز سے ٹھوکر کھا کر گر گیا۔ اچانک دو ہاتھوں نے مجھے سہارا دے کر کھڑا کیا۔ میں نے تیز روشنی والا ایک نورانی چہرہ دیکھا۔ میں نہیں جانتا تھا کہ وہ کون ہے۔ پاس کھڑے ہوئے ایک اور شخص نے کہا، یہ پیغمبر اسلام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے۔ سبحان اللہ! میں محبت سے محو ہو کر اس چہرے کو دیکھ رہا تھا۔ رسول پاک محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے کلمہ پڑھنے کو کہا۔ میرا داہنا ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لے کر وہ کلمہ پڑھاتے رہے اور میں پیچھے پیچھے پڑھتا رہا۔ جب کلمہ مکمل ہو گیا تو انہوں نے مجھے گلے لگایا اور دیش کے لوگوں کو کلمہ سکھانے کا حکم دیا۔ مجھے یاد نہیں کہ یہ دیدار رسول کتنی دیر تک جاری رہا، مگر جب میں ہوش میں آیا تو رات کے 3 بج رہے تھے، اور عین اسی سمے میری پتنی کو بھی ایسا ہی خواب آیا تھا۔ ہم دونوں اس خواب پر خوشی سے کانپ رہے تھے۔ ہمیں لگا جیسے ہم پہلی صدی کے مسلمان ہیں، ہمیں اسلام کو دوبارہ ساری دنیا میں پھیلانے کے لیے دوبارہ سے ویسی ہی محنت کی ضرورت ہے جیسی پہلی صدی کے مسلمانوں نے کی تھی۔ اس خواب کے بعد سے ہمیں احساس ہونے لگا کہ دنیا میں اسلام کی بہت بڑی کرانتی آنے والی ہے۔ ہم دونوں میاں بیوی دن رات یہی پلان بنانے لگے کہ اسلام کے پیغام کو گھر گھر پہنچانے کے لیے آفیشلی کام کا آغاز کب اور کیسے کیا جائے۔ اس کے بعد جنوری 1984 سے ہم چوری چھپے نمازیں پڑھتے اور اسلام پر عمل کرتے رہے کہ جب تک 1986 میں ہم مسلم علماء کانفرنس میں بھوپال نہیں گئے۔ پہلی رمضان مئی 1986 کو میں نے اپنی پتنی اور چھوٹی بیٹی کے ساتھ باقاعدہ اسلام قبول کرنے کا اعلان کیا۔ دوسرے شبدوں میں کہیں تو ہم اپنے فطری دین کی طرف لوٹ آئے تھے۔ انصاری نے کہا، عام بھارتی ہندو کہتے ہیں کہ اسلام طاقت اور تلوار سے پھیلا، اس بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ ڈاکٹر اسلام الحق نے کہا، میں خود اس جھوٹے آروپ کے خلاف ایک جیتا جاگتا ثبوت ہوں۔ دکھ کی بات یہ ہے کہ پڑھے لکھے ہندو بھی اس جھوٹ کو پھیلاتے ہیں جبکہ وہ جانتے ہیں کہ یہ جھوٹ ہے۔ ناظرین، اتنی بڑی پرسنالٹی نے اپنی زندگی کا سب عیش و عشرت، آرام و مقام کو چھوڑ کر اسلام کی تبلیغ کو اپنا مشن بنایا۔ اس مشن کے تحت ایک آرگنائزیشن کی بھی بنیاد رکھی۔
मगर हिंदू समाज और आरएसएस के इतने बड़े गुरु और महाप्रचारक के इस तरह इस्लाम कबूल कर लेने ने हिंदू संत कुलों में भूचाल बर्पा कर दिया। अपने करीबी दोस्त साथी सब रातों रात दुश्मन बन गए। आरएसएस और संघ समाज ने डॉक्टर इस्लामुल हक की लिखी हर किताब, हर कॉलम, उनकी रिकॉर्ड शुदा हर स्पीच को पूरी तरह मिटा देना शुरू किया। उनकी पहचान, दौलत, शोहरत, रुतबा सब कुछ रातों रात खत्म हो गया। कभी हेलीकॉप्टर में घूमने वाले डॉक्टर शक्ति महाराज सड़क पर आ गए, लेकिन इस्लाम की लज्जत चख लेने वाले ऐसी चीज़ों की परवाह थोड़ा ही ना करते हैं। डॉक्टर साहब को एक ही दुख था कि दुनिया में 200 करोड़ कलमा गो मुसलमान तो हैं, मगर बाअमल मुसलमान कोई नहीं। उन्होंने मुसलमानों को बाअमल बनाने के मिशन का आगाज़ किया। पाकिस्तान और बांग्लादेश के कई सफ़र किए, मगर उनकी ज़िंदगी ने उनका साथ नहीं दिया। भोपाल में इस्लाम का ऐलान करने के 8 साल बाद 26 जून 1994 को डॉक्टर इस्लामुल हक को जहर देकर उनकी हत्या कर दी गई। डॉक्टर इस्लामुल हक अपने पीछे बेवा और बेटी को गुर्बत और मुश्किल हालात में छोड़कर दुनिया से चले गए। डॉक्टर साहब की डेथ के बाद उनकी बीवी और बेटी दर दर की ठोकरें खाने पर मजबूर हो गए और डॉक्टर इस्लामुल हक का नाम आहिस्ता आहिस्ता वक्त की धूल में गुम हो गया। अफसोस कि उनके दुश्मनों ने उनका नाम मिटाने की कोशिश की, मगर मुसलमानों ने भी रफ्ता रफ्ता उस अजीम इंसान की पहचान भुला दी। हैरत की बात है कि उनकी कोई फोटो या कोई डिटेल भी आज इंटरनेट पर मौजूद नहीं है। डॉक्टर साहब की पत्नी खतीजा ने बेटी आयशा हक के मुस्तकबिल को महफूज बनाने के लिए 1997 में उसकी शादी कर दी, मगर वो शादी नाकाम रही और कुछ अरसा बाद उसको तलाक हो गई। फिर आयशा हक ने दूसरी शादी की, मगर वो भी ज़्यादा अरसा ना चल सकी और 2004 में उनके पति की एक कार एक्सीडेंट में डेथ हो गई। आयशा हक ने एक बेटी माहिरा हक को जन्म दिया। फरवरी 2009 में डॉक्टर इस्लामुल हक की बीवी खतीजा हक भी दुनिया फ़ानी से कूच कर गईं और बेटी और नवासी को तन्हा छोड़ गईं। आज उस अजीम मुफक्किर और दानिश्वर इंसान डॉक्टर इस्लामुल हक की बेटी आयशा हक और नवासी माहिरा हक ही एक दूसरे का सहारा हैं और डॉक्टर इस्लामुल हक की कहानी को सिर्फ उनकी बेटी आयशा याद रखे हुए हैं। बाकी सब इस अजीम इंसान को भूल चुके हैं। दोनों माँ बेटी गुर्बत और तंगदस्ती में ज़िंदगी गुजार रही हैं और गुर्बत की वजह से ही आयशा हक अपनी बेटी माहिरा हक को कोई अच्छी तालीम नहीं दिला सकीं। अफसोस का मुकाम है कि इतनी बड़ी इल्मी शख्सियत की नवासी आज महज ग्रेजुएट है और उसके पास कोई मास्टर डिग्री भी नहीं। ये वीडियो हमारे चैनल हक की दावत की जानिब से एक अदना सी कोशिश थी कि डॉक्टर इस्लामुल हक का नाम तारीख़ में बरकरार रखने और आम मुसलमानों को उनकी शख्सियत से आगाही देने की कोशिश की जाए।